मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं उर्दू कोचिंग सेंटर। नाजरीन, वीडियो के ज़रिए से कुरान पढ़ना सीखेंगे। अगर आप चाहते हैं कुरान पढ़ना सीखना तो आपसे रिक्वेस्ट है आप मेरे साथ वीडियो में बने रहें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ ऑल बेल आइकन बटन यानी ऑल घंटी को भी दबा दें ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी कर दें। नाजरीन, जितना सवाब कुरान पढ़ने वाले को मिलता है उतना ही सवाब कुरान सुनने वाले को मिलता है। आप इस नीयत से भी वीडियो को ज़रूर देखें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव ज़बर व, या पेश यू, काफ लाम ज़बर कल, लाम ज़ेरली, मीम नून पेश मुन, वयुकल्लिमुन, नून अलिफ ज़बर ना, सिन ज़बर सा, नासा, फा लाम ज़ेर फिल, मीम हा ज़बर मह, दाल ज़ेर दी, फिल मह दी, वाव ज़बर व, काफ हा ज़बर का, लाम वाव दो ज़बर, लऊं व कह लऊं, वाव ज़बर व, मीम ज़ेर मी, नून स्वाद ज़बर नस, व मीनस, स्वाद खड़ा ज़बर सौ, लाम ज़ेर ली, हा या ज़ेर ही, नून ज़बर ना, व मीनस सालिहीन, आगे आयत, व मीनस सालिहीन। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम ता ज़बर लत, क़ालत, रा बा ज़बर रब, बा ज़ेर बी, रब्बी, हमज़ा नून ज़बर अन, नून खड़ा ज़बर ना, अन्ना, या ज़बर या, काफ वाव पेश कू, यकू, नून पेश नू, यकूनु, लाम या ज़ेर ली, वाव ज़बर व, लाम ज़बर ला, दाल वाव दो पेश दूँ, अन्ना यकूनु ली वलदूँ, वाव ज़बर व, लाम मीम ज़बर लम, वलम, या मीम ज़बर यम, सिन सिन ज़बर सस, नून या ज़ेर नी, वलम यम सस नी, बा ज़बर ब, शिन ज़बर श, राब दो पेश रुन, बशरुन। क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, लाम ज़बर ला, क़ाला, काफ ज़बर का, ज़ाल खड़ा ज़बर ज़ा, लाम ज़ेर ली, काफ लाम ज़ेर किल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा पेशु, क़ाला कज़ालिकिल्लाहु, या खा ज़बर यख, लाम पेशलु, क़ाफ पेशकु, यख़लुक़ु, मीम अलिफ ज़बर मा, या ज़बर या, शिन अलिफ मद ज़बर शा, हमज़ा पेश उ, मा यशाउ, हमज़ा ज़ेर ई, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, इज़ा, क़ाफ ज़बर क़, ज़ात खड़ा मद ज़बर ज़ा, इज़ा क़ज़ा, हमज़ा मीम ज़बर अम, रा अलिफ दो ज़बर रन, अमरन, फ़ा ज़बर फ़, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, मीम अलिफ ज़बर मा, फ़इन्नमा, या ज़बर या, क़ाफ वाव पेश क़ू, यक़ू, लाम पेश लू, यक़ूलु, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हू, लहू, काफ नून पेश कुन, फ़ा ज़बर फ़, या ज़बर या, काफ वाव पेश कू, नून पेश नू, कुन फ़यकूनु, आगे कुन फ़यकून। वाव ज़बर व, या पेश यू, आइन लाम ज़बर अल, लाम ज़ेर ली, मीम पेश मू, हा लाम पेश हुल, व युअल्लिमुहुल, काफ ज़ेर की, ता खड़ा ज़बर ता, बा ज़बर बा, किताब, वाव लाम ज़बर वल, हा काफ ज़ेर हिक, मीम ज़बर मा, ता ज़बर ता, वल हिकमत, वाव ता ज़बर वत, ता वाव ज़बर तौ, रा खड़ा ज़बर रा, ता ज़बर ता, वत्तौरात, वाव लाम ज़बर वल, हमज़ा नून ज़ेर इन, जिम या ज़ेर जी, लाम ज़बर ला, वल इंजीला, आगे वत्तौरात वल इंजील। वाव ज़बर व, रा ज़बर रा, सीन वाव पेश सू, व रसू, लाम अलिफ दो ज़बर लन, व रसूलन, हमज़ा ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, इला, बा ज़बर बा, नून या मद ज़ेर नी, बनी, हमज़ा सीन ज़ेर इस, रा खड़ा मद ज़बर रा, हमज़ा या ज़ेर ई, लाम ज़बर ला, इसराईला, हमज़ा नून ज़बर अन, नून या ज़ेर नी, अन्नी, क़ाफ दाल ज़बर क़द, जिम हमज़ा ज़ेर जी, ता पेश तू, का मीम पेश कुम, क़द जी तुकुम, बाज़ेर भी, हमज़ा अलिफ ज़बर आ, या ज़बर या, तामीम दो ज़ेर तिम, बी आयतिम, मीम रा ज़ेर मिर,
را با زبر رب با زیر بی کاب میم پیش کم من ربکم. همزه نون زبر ان نون یا مد زیر نی انی. همزه خا زبر اخ لام پیش لو قاب پیش قو اخلقو. لام زبر لا کاب میم پیش کم لکم. میم زیر می نون طا زبر نط می نط طا یا زیر طی نون زیر نی می نط طینی. کاف زبر کا حیا زبر هی که هی. همزه زبر ا تا طا زیر طیت كهيئة طيط. طايا زبر طير زري طيري. فا زبر فا همزة نون زبر ان فا پیش فو خا پیش خو فأنفخو. فا زر في هزري فيه. فا زبر فا يا زبر يا كابو پیش کو نون پیش نو فيكونو. طايا زبر طي را ميم دو زبر رم طيرم. بازر بي همزة ذال زر إذ نون لام زر نل لام خا زبر لا هزري بإذن الله. واو زبر با همزه با پیش اب و اب را زری. همزه لام پیش ال و ابری ال. همزه کاف زبر اک میم زبر ما ها زبر ها اک ماها. واو لام زبر ول همزه با زبر اب را زبر را صاد زبر صا ول اب راسا. واو زبر و همزه ها پیش اح یا لام زر یل و اح یل. میم واو زبر مو تاقڑا زبر تا موتا. بازر بي همزة زال زير إذ نون لام زير نل لام كاف زبر لا هزري بإذن الله. واو زبر و همزة پیش او و او نون با زبر نب بازر بي همزة پیش او کام میم پیش کم و انبئکم. بازر بي میم الف زبر ما بما تا همزة زبر تا کاف پیش کو لام واو پیش لو نون زبرنا بما تأکلون. واو زبر و میم الف زبر ما وما تا دال زبر تد دال زبر ده خازر خي راو پیشرو نون زبرنا وما تدخرون. فا یا زر فی با پیش بو یا و پیش یو تا زر تی کام میم پیش کم فی بیوتیکم. همزه نون زر ان نون زبرنا ان. فا یا زر فی ذال کھڑا زبر ذا لام زر لی کاف زبر کا ان فی ذالک. لام زبر لا همزه الف زبر آ یا زبر یا تا لام دو زبر تل إن في ذلك لآية. لام زبر لا كام من بشكم لكم. همزة نون زير إن كام نون بشكن تا من بشتم إن كنتم. ميم همزة بشمو ميم زير مي نون يا زير ني نون زبرنا مؤمنين أجاد إن كنتم مؤمنين. واو زبر و میم پیش مو و مو صاد دال زبر صاد دال زر دی قاف لام دو زبر قل و مصدق لام زر لی میم الف زبر ما لما با زبر بین زبرنا بین. یا زبر یا دال یا زبر دی یا زبر یا یدی. میم زر می نون تا زبر نت تا زبر تو را خرا زبر را تا زر تی من التوراتی. واو زبر و لام زر لی ولی همزه پیش او حلام زر حل لام زبر لا ولی او حل. لام زبر لا کام میم پیش کم ولی احل لکم. باین زبر با ظل لام زبر ظل لام زبر لا ظل یا زر ذی با ظل ذی. حرا پیش حر زر میم زبر ما حرما. عین زبر لام یا زبر لی کام میم پیش کم علیکم. واو زبر و جیم همزه جیر جی و جی تا پیش تو کام میم پیش کم و جی تو کم. بازر بی همزه الف زبر آ بی آیا زبر یا تا میم دو زیر تیم بی آیتیم. میم را زیر میر را با زبر رب بازر بی کاب میم پیش کم میر ربیکم. فا تا زبر فت تا زبر تا قاب لام پیش قل لام خا زبر لا زبر ها فاتقوا الله. واو زبر و همزه زبر آ طایا زیر طی عین واو پیش عو نون زرنی و اطیعونی اگد فاتقوا الله و اطیعون. همزة نون زر إن نون لام زبر نل لام خا زبر لا زبرها إن الله. را با زبر رب یا زر بی ربی. واو زبر و را با زبر رب با پیش بو کام میم پیش کم و ربکم. فاین زبر فع با پیش بو دل واو پیش دو ها پیش هو فعبدوه. حق زبر ها ذل الف زبر ذا هذا صاد زر صي را زبر را تا میم دو پیش تم صراطم میم شین پیش مش
تا زبر تا قاف یا زر قی میم دو پیش مون مستقیم اگید هذا صراط مستقیم فا زبر فا لام میم زبر لم میم الف مد زبر ما فلما همزه زبر حا سین زبر حس سین زبر سا فلما احس عین یا زر غی سین کڑا زبر سا عیسا میم نون زر مین حا پیشو میم لام پیش مل من همول کاف فا پیش کفرا زبر را کفرا قاف الف زبر قالم زبر لا قال میم نون زبر من همزه نون زبر ان صاد الف زبر صا را یا مد زر ری من انصاری همزه زیر ای لام لام زبر لل لام کڑا زبر لا حزری الالله قاف الف زبر قا لام لام زبر لل قال حا زبر حا واو الف زبر وا را زر ری یا و پیش یو نون زبرنا قال الحواریون نون حا زبر نح نون پیش نو نحنو همزه نون زبر صاد الف زبر صا را لام پیش رول لام کڑا زبر لا حزری انصار الله همزه الف زبر آ میم نون زبر من نون الف زبر نا آمنا بالام زر باللام خاص زبر لا حزری بالله واو شین زبر وش ها دال زبر حد وش حد با زر بی همزه نون زبر ان نون الف زبر نا بی ان میم سین پیش مس لام زر لی میم واو پیش مو نون زبر نا مسلمون اگید وش حد بی ان مسلمون. یہ تاہجے اب پڑھتے ہیں رواں. وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا وَمِنَ الصَّالِحِينَ قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें. वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें. चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें. वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी इससे फ़ायदा उठा सके.
आज की वीडियो में बस इतना ही। इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।